बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। टॉपिक फॉर डिस्कशन है नेशनल इंटीग्रेशन। इस सिलसिले में मैंने लास्ट वीडियो में उसकी डेफिनीशन, जनरल एक कंसेप्ट जो है उसके हवाले से मैंने नेशनल इंटीग्रेशन की डेफिनीशन, उसके एम्स, ऑब्जेक्टिव्स एंड हाउ टू अचीव नेशनल इंटीग्रेशन जो है वो उस पर मैंने बात की। और आज मेरा टॉपिक है नेशनल इंटीग्रेशन इन पाकिस्तान। यानी जब से पाकिस्तान बना है क्या हम नेशनल इंटीग्रेशन अचीव कर पाए हैं, या नेशनल इंटीग्रेशन जो है वो हमारे यहाँ पर एक बहुत बड़ी वजह है लेक ऑफ नेशनल इंटीग्रेशन का, जो हमारे प्रॉब्लम्स है आजकल। यानी वैसे तो ज़ाहिर है, जैसे हम कहते हैं कि हम जब से आज़ाद हुए हैं, इंडिया से हमने आज़ादी ली है, तब से हमें क्राइसिस का सामना है। और उसका रीज़न जो है वो हर वक्त हम यही बताते हैं कि हमें जो है वो फ्रॉम द बिगिनिंग जो हमारे रिसोर्सेज की डिस्ट्रीब्यूशन हुई थी बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, तो वो रिसोर्सेज जो है वो हमें इकोनॉमिक रिसोर्सेज, या हम कहते हैं कि जो मटेरियल रिसोर्सेज है वो हमें ना हमें ह्यूमन रिसोर्सेज जो है वो सही मिले, और ना ही हमें जो है वो मटेरियल रिसोर्सेज सही मिले। तो उसकी वजह से जो है वो पाकिस्तान में प्रॉब्लम्स जो है वो शुरू से मौजूद है। लेकिन साथ में हमें देखते हैं कि हमें पाकिस्तान के साथ ही बड़े मल्टीपल टाइप के जो इश्यूज़ है वो मिले, जिसमें सबसे बुनियादी जो, जैसे मैंने आपको बताया कि है इकोनॉमिक, जो हमारे जिसके ऊपर हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर बनना था शुरू में, वो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो नहीं बन पाया बिकॉज ऑफ द लेक ऑफ इकोनॉमिक रिसोर्सेज। और दूसरा जो है वो हम कहते हैं कि ज़ाहिर हमें शुरू से एक ऐसा नेबर जो है वो मिला इंडिया की सूरत में, जिससे हमने मुल्क आज़ाद करवाया था, और उसने कभी भी फिर हमें एज अ सेपरेट नेशन जो है वो एक्सेप्ट नहीं किया। और कभी हॉट वॉर और कभी जो है वो अदर वेज एंड मीन्स यूज़ करते हुए हमें हमारे रास्ते से जो है वो हटाया गया। लेकिन इसमें हमारे अपने जो इंटरनल फैक्टर्स है, अगर हम इसको डिवाइड कर लेते हैं कि व्हाट आर डिफरेंट रीजंस दैट लेक नेशनल इंटीग्रेशन इन पाकिस्तान, तो उसमें हम उसको दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं। एक इंटरनल फैक्टर्स है और एक एक्सटर्नल फैक्टर्स है। तो इंटरनल फैक्टर्स में एक्सटर्नल फैक्टर्स में तो ये हुआ कि हमें फ्रॉम द बिगिनिंग जो है वो रिसोर्सेज कम मिले, और साथ में जो है वो हमारा इंडिया जो है वो हमारे साथ रहा, और उसी की वजह से हमारी जितनी भी पॉलिसीज़ रही और जितनी भी हमारी इकॉनमी हुई, तो उसका ज़्यादातर हिस्सा जो है वो हमारे डिफेंस की तरफ चला गया। और उसमें हमें देखते हैं कि जब डिफेंस जो है वो एक बेसिक एलिमेंट हमारे नेशनल जो लाइफ है उसका रहा। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे चैलेंजेस हमारे सामने आए जिस पे हम इमीडिएट जो है वो रिस्पांस ना कर पाए, और यही वजह थी कि वो इश्यूज़ जो है वो वक्तन फ़वक्तन उनमें बहुत ज़्यादा डेप्थ जो है वो आ गई, और वो हमारे लिए एक नेशनल इंटीग्रेशन के इश्यूज़ जो है वो बन गए। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि ज़ाहिर इन चैलेंजेस के अलावा हमारे यहाँ पर शुरू से बैड गवर्नेंस रही। बैड गवर्नेंस इन द सेंस के शुरू से ही यहाँ पे जो गवर्नमेंट चलाने वाले लोग थे, उनके अंदर जो है वो हैव्स बहुत ज़्यादा थे, और हैव्स नॉट के लिए उन्होंने किसी किस्म की कोई पॉलिसी जो है वो नहीं बनाई कि जो नेशनल वेल्थ है उसको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया जाए। और उसमें वो तबकात जो कि सारे एक रियासत के अंदर रहते हैं तो सब डिज़र्व करते हैं, तो इक्वल बुनियाद पर जो है वो नेशनल इनकम को डिवाइड किया जाए, अपॉर्चुनिटी सबको प्रोवाइड जो है वो की जाए, एक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो दिया जाए। तो बैड गवर्नेंस की वजह से वो इंफ्रास्ट्रक्चर या वो सेंस ऑफ
اوننس جو ہے وہ ہمارے اندر نہیں پیدا ہوئی. شروع سے ہی ایسے لوگ جو ہے وہ پاکستان میں حکمرانی پر قابض رہے جن کی پرائرٹی جو ہے وہ پاکستانیوں کے اندر ایک نیشنل انٹیگریشن جو ہے وہ نہیں پیدا کرنا تھا، پاکستان کے لوگوں کو یکجا نہیں ہونے دینا تھا، ان کو اسی طرح سے ڈیوائڈ رہنے دینا تھا. تو ظاہر ہے وہ پھر ایک سلسلہ جو ہے وہ اس کے لیے اڈاپٹ کیا جاتا ہے. اس میں ایجوکیشن یعنی سلیبس کو بھی استعمال کیا جاتا ہے جس کے لائف لاسٹنگ امپیکٹس جو ہے وہ ہمارے اوپر آ جاتے ہیں. اس کے لیے میڈیا کو بھی استعمال کیا جاتا ہے. اس کے لیے ملک کے اندر مختلف اور ایشوز بھی کریٹ کیے جاتے ہیں ٹو ڈائیورٹ اٹینشن آف دا پیپل فرام دا مین ایشو. تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ ہوتی رہی ہے. تو یہی وجہ ہے کہ ہمارے ملک میں انٹیگریشن جو ہے اس کی کمی رہی. پھر جس بنیاد پر ٹو نیشن تھیوری کی بنیاد پر ہم نے اپنا ملک جو ہے وہ حاصل کیا تھا، لیکن یہ ٹو نیشن تھیوری جو ہے اس کے ڈیفینیشن اور طرح سے جو ہے وہ دی گئی اور ہم اس تھیوری کو ٹوٹلی جو ہے وہ پیچھے چھوڑ آئے اور نئے جو ڈائیورسٹیز ہے یا نئی جو کانفلکٹس ہیں آئیڈیالوجی کے اندر ان کانفلکٹس میں ہم پڑ گئے اور اسی کانفلکٹس میں کی بنیاد پر ہم نے اپنے قوم کو ڈیوائڈ کیا. پھر ہمارے یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ظاہر بہت زیادہ اکنامک ڈسپیرٹی ہے یا ہم کہتے ہیں کہ پولیٹیکل پولرائزیشن بہت زیادہ ہے. تو پولیٹکس کو یہاں پہ لوگوں نے سورس آف ارننگ بنایا ہے. ٹھیک ہے، اٹس اے پروفیشن. ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک پیشہ ہے اور لوگ جو ہے ان کو تنخواہیں جو پولیٹکس کرتے ہیں الیکٹ ہو کر آتے ہیں ان کو تنخواہیں مراعات یہ ساری چیزیں ملنی چاہیے. لیکن یہ ہے کہ اس پولیٹکس کو ہم کہتے ہیں کہ اس کو فراڈ کا یا جھوٹ بولنے کا ایک کرائٹیریا سیٹ کیا گیا کہ وہ لوگ جو فراڈ کر سکتے ہیں، جو 420 کر سکتے ہیں، جو جھوٹ بول سکتے ہیں، جو قوم کو جتنا زیادہ ان کے ٹینشن کو ڈائیورٹ کر سکتے ہیں، اس کو ہم زیادہ کامیاب پولیٹیشین جو ہے وہ قرار دیتے ہیں. تو ہمارے یہاں جتنی پولیٹیکل اور ایتھنک پولرائزیشن رہی ہے اس کی بنیاد پر بھی ہمارے اندر نیشنل انٹیگریشن کی بہت زیادہ کمی ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ لینگویج کی بنیاد پر ہمیں کس طرح تقسیم کیا گیا. مختلف جو لینگویج کی بنیاد پر سیاسی جماعتیں جو ہے وہ بن گئی جو یہ تصور دیتی رہی یا یہ امپریشن دیتی رہی کہ وہ کسی ایک خاص لینگویج کے بولنے والوں کے لیے کام کرتے ہیں. تو اس میں یہی ہوا کہ ظاہر انہوں نے اننیسیسریلی اس چیز کو اوپر اٹھایا، لینگویج کو کی بنیاد پر لینگویج کے ایشوز کو بہت اوپر اٹھایا اور لوگوں کے اندر جو ہے وہ انہوں نے ڈفرینسز جو ہے وہ زیادہ کر لی. پھر سول ملٹری ریلیشنز جو ہے وہ ہمارے یہاں پر کبھی بھی بیلنسڈ نہیں رہے، بلکہ ہمارے یہاں پر جو ہے وہ ایک قسم کا کبھی خاموش یعنی سائلنٹ وار جو ہے وہ چلتا رہا، کبھی ہاٹ ورڈز کی صورت میں جو ہے وہ ہم ایک دوسرے کے سامنے آتے رہے. تو ظاہر ایک ہی قوم کے اندر جو ہے وہ اسی قوم میں سے جو ہے ملٹری بنی، پاکستان کی ملٹری اپنے ہی ملک کے اندر کے لوگوں سے بنی، لیکن یہ ہے کہ دونوں جو ہے وہ اپنے اپنے سمت میں الگ الگ چل رہے ہیں. دونوں جو ہے وہ اکثر اوقات ایک دوسرے کے آمنے سامنے کھڑے ہوتے رہے ہیں اور دونوں نے جو ہے وہ ملک کے اندر ایک نیشنل ایشوز کے اوپر لوگوں کو جو ہے وہ اکٹھا نہیں ہونے دیا گیا. دونوں جو ہے دونوں سائڈز جو ہے وہ حکومتی پاور کو کیپچر کرنے کے لیے مختلف ایسے ایشوز کریٹ کرتے رہے جس سے نیشنل انٹیگریشن جو ہے وہ پیدا نہیں ہوئی. پھر اس کے بعد ہم جوڈیشری کا رول دیکھتے ہیں. تو ظاہر کسی بھی ملک کے اندر جو ترقی ہوتی ہے وہ اس کی بیس جو ہے وہ جسٹس ہوتی ہے کہ اگر کہیں کوئی ڈسکرمنیشن آ جاتی ہے تو جسٹس جوڈیشری کے پاس لوگ جاتے ہیں اور وہاں سے جسٹس جو ہے وہ ملتی ہے. لیکن ہمارے ملک میں یہ ٹریجڈی رہی کہ ہماری جوڈیشری جو ہے وہ ہمیشہ اشرفیہ کا ساتھ دیتی رہی. ہماری جوڈیشری جو ہے وہ عام آدمی کو انصاف فراہم کرنے میں ناکام رہی ہے. اسی وجہ سے ہمارے یہاں پر اکنامک ڈیولپمنٹ جو ہے یا اکنامک ایکٹیویٹی جو ہے وہ نہیں ہوتی، نہیں جنریٹ ہم کر سکیں، بیکاز اس میں اگر کوئی بھی پرابلم آ جاتی ہے تو ہمیں اپنی جوڈیشری کے اوپر ٹرسٹ نہیں ہے، اس لیے کہ جوڈیشری جو ہے وہ انصاف پرووائڈ کرنے میں ناکام رہی ہے. لوور لیول سے لے کر اپر لیول تک ہم دیکھیں
تو ہمارے یہاں پر جوڈیشری کا رول جو ہے وہ بڑا نگیٹو رہا ہے، جس کی وجہ سے ہمارے اندر جو ہے وہ جتنے بھی ڈفرینسز ہوتے ہیں وہ بڑھتے بڑھتے نیشنل ایشوز کی طرف چلے جاتے ہیں اور ہم اس میں کنفرنٹیشن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ پھر پولیٹیکل سسٹم اور لیڈرشپ کے کرائسس ہے، اس کو ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔